चाहत तू ही फसाद हो। ये किसकी डेथ हुई? एलिफ की मदर की डेथ हो गई। मुझे नहीं पता कि वो ये सब कुछ क्यों कह रहा था। और किसे पता होगा? किससे पूछूं? ये आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? सरफराज और तुम्हारे बारे में किसी तीसरे से पूछूं? मेरा कोई रिश्ता नहीं है उससे। अच्छा, तुम ही से पूछ लेता हूं, इस बच्चे का बाप कौन है? तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है उससे। ये बकवास करेगा फिर वो तुम्हारे सामने। मैं 6 साल का था जब उनकी डेथ हो गई थी। मेरी भी मामा नहीं है। I can understand your feelings. मामा, ये मरियम, मैं जब बिल्डिंग खड़ी करता हूं तब लोगों को खुद पता लग जाता है कि गाजी यूसुफ ने चांद चढ़ा दिया। पैसे फंसे हुए तो वापस ले लो। यूसुफ साहब, हम पार्टनर्स हैं, हमारे पैसे फंसे हुए इसमें। सिहान कैसे जानते हो उस औरत को? I don't know. तुम्हें कितनी बार कहा है कि पल पल की खबर रखा करो, और वो भी इतना कि उसकी वजह से मेरे सारे किए कराए पर पानी फिर गया। तुम्हें मालूम ही नहीं। इतना तो जानता हूँ कि सिहान बाबा अक्सर उस रेस्टोरेंट पे जाते हैं, लेकिन उस रेस्टोरेंट की ओनर के साथ उनका पर्सनली कोई लिंक है, इसका अंदाजा नहीं था। तुम्हें अंदाजा है कि तुम्हारी वजह से क्या हुआ? हाजी यूसुफ एक औरत से कब्जा नहीं छुड़ा सका। क्या हुआ? तुम्हारी वजह से इस शहर में मेरी रेपुटेशन दांव पर लग गई है। बाबा, आप सबको ये बता दीजिएगा ना कि वो मैंने खरीद लिया है, अपने बेटे को गिफ्ट कर दिया। कोई भी बात हो सकती है। कौन है वो औरत जिसकी वजह से तुम मेरे मिलियंस दांव पर लगाने पर तुले हुए हो और मेरा प्रोजेक्ट? वो नहीं बन सकता बाबा। वहां मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड है। फ्रेंड? अपनी उम्र के दोस्त नहीं मिलते तुम्हें। इसी तरह अगर तुम मेरे 1-2 और प्रोजेक्ट्स हैंडल करने चले गए तो हो चुका बिजनेस। बाबा, फ्रेंड तो फ्रेंड है ना, वो किसी भी उम्र का हो सकता है। और एक आध प्रोजेक्ट के ना बनने से आपको क्या नुकसान हो जाना है यार? इतने पैसे तो कमाए हुए आपने। तो ऐसे प्रोजेक्ट्स ना बनाइएगा कि मुझे बीच में इंटरफेयर करना पड़े। तुम्हारी जगह अगर आज कोई और यहाँ होता ना। बाबा, मैंने जो कुछ सीखा है वो आपसे ही सीखा है। तुम मेरे बेटे होने का नाजायज फायदा उठा रहे हो। बस मैं इमोशनल थोड़ा ज्यादा हूँ शायद, और आप बिजनेसमैन कमाल के हैं। क्या करिए? एक मिनट यार, रुक जाओ। बिजनेसमैन? बाबा, अच्छा नाराज तो ना हो? क्या बोला मैंने? डोंट वरी बाबा, बिल्कुल वैसे ही होगा जैसे आप चाहते। अच्छा, कल शाम तक मुझे वो रेस्टोरेंट बिल्कुल वैसे ही चाहिए जैसे वो पहले था। मुझे बच्चों को इस तरह डांटना नहीं चाहिए था। मैं शर्मिंदा हूँ। मुझे तुम्हारी सफाई की जरूरत नहीं है। बच्चों को भी समझा दूंगी। सफाई नहीं दे रही, मुझे एहसास हो गया है, इसीलिए अपोलोजाइज कर रही हूँ। तुम्हें जो करना है करो, यहाँ से जाओ। अगर मैं ये कहूँ कि तुम्हारी मौजूदगी मुझे मेरा ज़ब्त होने पर मजबूर करती है तो ये गलत नहीं होगा। आपको क्या मेरी मौजूदगी इतनी बुरी लगने लगी है? हाँ, इसलिए बेहतर है जब तक मेरा गुस्सा बरकरार है मेरे सामने कमाया करो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल हमराही का, जो कि आज नशर होने वाला है और कल इसकी नेक्स्ट एपिसोड भी नशर होगी। क्योंकि यहाँ पर आज फ्राइडे है और हमराही देखने वालों को बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड डे इसे कहा जाता है, और लोग इस दिन को बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं क्योंकि इस दिन हमराही का नेक्स्ट एपिसोड नशर होता है रात के 8 बजे से लेकर 9 बजे तक, और फिर 9 बजे के बाद इसे यूट्यूब पर अपलोड कर दिया जाता है। तो इसी वजह से अक्सर देखा जाता है कि फ्राइडे को लोग बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं क्योंकि एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा चूँकि नशर होना शुरू होता है फ्राइडे को। खैर, इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब अहबाब देखने वाले हैं। यहाँ पर मरियम बेचारी गाजी यूसुफ के जुल्म बर्दाश्त नहीं कर पाती और दूसरी तरफ अपनी दूसरी बेटी की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर पाती और इस दुनिया से ही चली जाती हैं। एलिफ जो अपनी माँ की इलाज के लिए
डॉक्टरों से अपॉइंटमेंटें लेती है कि उसकी माँ का इलाज हो जाए, क्योंकि उसकी माँ को हार्ट का मसला होता है और उसकी आर्टरी जो हार्ट के आर्टरीज़ होती है वो श्रिंक हो चुके होते हैं। डॉक्टर उसे बता भी चुके हैं कि हमें इसका इलाज के लिए सिर्फ़ और सिर्फ एक ही हल ढूंढ सकते हैं, और वो है कि आपने किसी डोनर को ढूंढना होगा, किसी ऐसे पेशेंट को ढूंढना होगा जो अपना दिल देना चाहता हो, तभी हम इसका इलाज कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसका इलाज नामुमकिन है। क्योंकि इसका दिल बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, तो कोई डोनर मिलेगा ही तो हम इसका इलाज करेंगे, ऑपरेशन करेंगे और इसको हार्ट डोनेट करेंगे, और फिर ये इस तरह से अपनी ज़िंदगी बसर करना शुरू करेगी। लेकिन वो उस हद तक पहुंच नहीं गई, लेकिन बेचारी यहाँ पर सिहान के वालिद की जुल्म का शिकार बनी। क्योंकि यहाँ पर सिहान के वालिद को जब मरियम ये अपना होटल नहीं देना चाहती, तो सिहान के वालिद गाजी यूसुफ जो ना अपनों बंदों को यहाँ इस होटल में भेज देते हैं और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा तोड़ फोड़ कर देते हैं और मरियम को डराते हैं, ताकि वो ख़ुद ही इस चीज़ के लिए राज़ी हो जाए और ये कह दे कि मैं ये होटल देने को तैयार हूँ। लेकिन इसी दौरान सिहान पहुँच जाता है। सिहान को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है कि ये मेरे बाबा के लोग यहाँ पर मरियम के होटल में इतना तोड़ फोड़ कैसे कर सकते हैं। उसे अंदाज़ा नहीं था। फ़ौरन से यहाँ पर अपने वालिद के लोगों को रोक लेते हैं और अपने ही बाबा को कॉल करते हैं कि बाबा साहब, आपको फ़ौरन ही अपने बंदों को अपने पास बुलाना होगा और इस होटल को भूलना होगा। आप यूँ समझ लें कि आपने ये होटल मरियम से ले लिया, आपने मुझे बेच दिया, मुझे गिफ्ट कर दिया, अब ये होटल मेरा है और इसका मालिक मैं हूँ, आप यूँ समझ लें। अब यहाँ पर उसका वालिद कहता है कि नहीं, आप ये क्या कह रहे हो, ये मेरा प्रोजेक्ट है, इसमें मेरा बहुत ही ज़्यादा ख़र्च होने वाला है, और अगर लोगों को पता चला कि मैं एक औरत से ये होटल ना ले सका तो लोग क्या सोचेंगे कि कि गाजी यूसुफ एक औरत से होटल ना ले सका, तो मेरी रिपुटेशन ख़राब हो जाएगी। यहाँ पर सिहान कहता है कि बाबा, आप कोई भी बहाना बना ले, लोगों को कुछ भी कह ले, लेकिन इस होटल के बाद आप इसे कुछ नहीं करेंगे। खैर, इसके बाद आगे आप देखेंगे ज़करिया अपने बंदों को लेकर चला जाता है। वहाँ जाने के बाद ज़करिया जब गाजी यूसुफ के पास जाता है तो गाजी यूसुफ ज़करिया से कहता है कि ज़करिया, तुम अब तक ये क्यों ना मालूम कर सके कि यहाँ पर सिहान का उस औरत के साथ कोई लिंक है, कोई चीज़ है। तो यहाँ पर ज़करिया बताते हैं कि साईं, मुझे तो बस ये अंदाज़ा था कि सिहान बाबा वहाँ जाकर के कॉफ़ी पिया करते थे, लेकिन इस चीज़ का कभी अंदाज़ा नहीं हुआ कि वो उस होटल के मालिक औरत के साथ भी उसको कोई ताल्लुकात है। लेकिन यहाँ पर गाजी यूसुफ कहता है कि तुम्हें पता होना चाहिए था, मैंने कितनी बार कहा है कि उसके साथ साए की तरह रहो, उसके पल पल हरकतों पे नज़र रखो। ये तुम कैसे न जान सके कि उसके और मरियम के दरमियान कोई रिलेशनशिप है। अब यहाँ पर इतने में यहाँ पर सिहान आ जाते हैं। सिहान को यहाँ पर गाजी यूसुफ कहते हैं कि तुम क्या करते फिर रहे हो, तुम्हारी वजह से मेरी रिपुटेशन, मेरी इज़्ज़त दांव पर लगी है। आखिर तुम उस होटल में कर क्या रहे हो, वो अगर मैं न ले सका तो मेरी इज़्ज़त, मेरी रिपुटेशन ख़राब हो जाएगी। सिहान कहता है कि बाबा, आप उस होटल को भूल जाए, क्योंकि वो होटल आपने मुझे गिफ्ट कर लिया। आप यूँ ही समझ लें और लोगों को भी यही बहाना बना के बता दे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल हमराही का, जो कि आज नशर होने वाला है और कल इसकी नेक्स्ट एपिसोड भी नशर होगी। क्योंकि यहाँ पर आज फ्राइडे है और हमराही देखने वालों को बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड डे इसे कहा जाता है, और लोग इस दिन को बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि इस दिन हमराही का नेक्स्ट एपिसोड नशर होता है रात के 8 बजे से लेकर 9 बजे तक, और फिर 9 बजे के बाद इसे यूट्यूब पर अपलोड कर दिया जाता है। तो इसी वजह से अक्सर देखा जाता है कि फ्राइडे को लोग बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा चूँकि नशर होना शुरू होता है फ्राइडे को।
خیر اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب احباب دیکھنے والے ہیں۔ یہاں پر مریم بیچاری غازی یوسف کے ظلم برداشت نہیں کر پاتی اور دوسری طرف اپنی دوسری بیٹی کی جدائی برداشت نہیں کر پاتی اور اس دنیا سے ہی چلی جاتی ہے۔ ایلف جو اپنی ماں کی علاج کے لیے ڈاکٹروں سے اپوائنٹمنٹیں لیتی ہے کہ اس کی ماں کا علاج ہو جائے، کیونکہ اس کی ماں کو ہارٹ کا مسئلہ ہوتا ہے اور اس کی آرٹری جو ہارٹ کے آرٹریز ہوتی ہیں وہ شرنک ہو چکے ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر اسے بتا بھی چکے ہیں کہ ہمیں اس کا علاج کے لیے صرف اور صرف ایک ہی حل ڈھونڈ سکتے ہیں، اور وہ ہے کہ آپ نے کسی ڈونر کو ڈھونڈنا ہوگا، کسی ایسے پیشنٹ کو ڈھونڈنا ہوگا جو اپنا دل دینا چاہتا ہو، تبھی ہم اس کا علاج کر سکتے ہیں، ادروائز اس کا علاج ناممکن ہے، کیونکہ اس کا دل بالکل ختم ہو چکا ہے۔ تو کوئی ڈونر ملے گا ہی تو ہم اس کا علاج کریں گے، آپریشن کریں گے اور اس کو ہارٹ ڈونیٹ کریں گے، اور پھر یہ اس طرح سے اپنی زندگی بسر کرنا شروع کرے گی۔ لیکن وہ اس حد تک پہنچ نہیں گئی، لیکن بیچاری یہاں پر سیحان کے والد کی ظلم کا شکار بنی، کیونکہ یہاں پر سیحان کے والد کو جب مریم یہ اپنا ہوٹل نہیں دینا چاہتی تو سیحان کے والد غازی یوسف جو نا اپنوں بندوں کو یہاں اس ہوٹل میں بھیج دیتے ہیں اور یہاں پر بہت ہی زیادہ توڑ پھوڑ کر دیتے ہیں اور مریم کو ڈراتے ہیں تاکہ وہ خود ہی اس چیز کے لیے راضی ہو جائے اور یہ کہہ دے کہ میں یہ ہوٹل دینے کو تیار ہوں۔ لیکن اسی دوران سیحان پہنچ جاتا ہے۔ سیحان کو بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ یہ میرے بابا کے لوگ یہاں پر مریم کے ہوٹل میں اتنا توڑ پھوڑ کیسے کر سکتے ہیں۔ اسے اندازہ نہیں تھا، فوراً سے یہاں پر اپنے والد کے لوگوں کو روک لیتے ہیں اور اپنے بابا کو کال کرتے ہیں کہ بابا صاحب آپ کو فوراً ہی اپنے بندوں کو اپنے پاس بلانا ہوگا اور اس ہوٹل کو بھولنا ہوگا۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ نے یہ ہوٹل مریم سے لے لیا، آپ نے مجھے بیچ دیا، مجھے گفٹ کر دیا، اب یہ ہوٹل میرا ہے اور اس کا مالک میں ہوں، آپ یوں سمجھ لیں۔ اب یہاں پر اس کا والد کہتا ہے کہ نہیں، آپ یہ کیا کہہ رہے ہو، یہ میرا پروجیکٹ ہے، اس میں میرا بہت ہی زیادہ خرچ ہونے والا ہے، اور اگر لوگوں کو پتہ چلا کہ میں ایک عورت سے یہ ہوٹل نہ لے سکا تو لوگ کیا سوچیں گے کہ غازی یوسف ایک عورت سے ہوٹل نہ لے سکا تو میری ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی۔ یہاں پر سیحان کہتا ہے کہ بابا آپ کوئی بھی بہانہ بنا لے، لوگوں کو کچھ بھی کہہ لے، لیکن اس ہوٹل کے بعد آپ اسے کچھ نہیں کریں گے۔ خیر اس کے بعد آگے آپ دیکھیں گے زکریا اپنے بندوں کو لے کر چلا جاتا ہے۔ وہاں جانے کے بعد زکریا جب غازی یوسف کے پاس جاتا ہے تو غازی یوسف زکریا سے کہتا ہے کہ زکریا تم اب تک یہ کیوں نہ معلوم کر سکے کہ یہاں پر سیحان کا اس عورت کے ساتھ کوئی لنک ہے، کوئی چیز ہے؟ تو یہاں پر زکریا بتاتے ہیں کہ سائیں مجھے تو بس یہ اندازہ تھا کہ سیحان بابا وہاں جا کر کے کافی پیا کرتے تھے، لیکن اس چیز کا کبھی اندازہ نہیں ہوا کہ وہ اس ہوٹل کے مالک عورت کے ساتھ بھی اس کو کوئی تعلقات ہے۔ لیکن یہاں پر غازی یوسف کہتا ہے کہ تمہیں پتہ ہونا چاہیے تھا، میں نے کتنی بار کہا ہے کہ اس کے ساتھ سائے کی طرح رہو، اس کے پل پل حرکتوں پہ نظر رکھو، یہ تم کیسے نہ جان سکے کہ اس کے اور مریم کے درمیان کوئی ریلیشن شپ ہے۔ اب یہاں پر اتنے میں یہاں پر سیحان آ جاتے ہیں۔ سیحان کو یہاں پر غازی یوسف کہتا ہے کہ تم کیا کرتے پھر رہے ہو، تمہاری وجہ سے میری ریپوٹیشن، میری عزت داؤ پر لگی ہے، آخر تم اس ہوٹل میں کر کیا رہے ہو؟ وہ اگر میں نہ لے سکا تو میری عزت، میری ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی۔ سیحان کہتا ہے کہ بابا آپ اس ہوٹل کو بھول جائے، کیونکہ وہ ہوٹل آپ نے مجھے گفٹ کر لیا، آپ یوں ہی سمجھ لیں اور لوگوں کو بھی یہی بہانہ بنا کے بتا دے۔ السلام علیکم دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل ہمراہی کا، جو کہ آج نشر ہونے والا ہے اور کل اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ بھی نشر ہوگی، کیونکہ یہاں پر آج فرائیڈے ہیں اور ہمراہی دیکھنے والوں کو بہت ہی زیادہ ایکسائٹڈ ڈے اسے کہا جاتا ہے، اور لوگ اس دن کو بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں کیونکہ اس دن ہمراہی کا نیکسٹ ایپیسوڈ نشر ہوتا ہے۔
رات کے 8 بجے سے لے کر 9 بجے تک، اور پھر 9 بجے کے بعد اسے یوٹیوب پر اپلوڈ کر دیا جاتا ہے۔ تو اسی وجہ سے اکثر دیکھا جاتا ہے کہ فرائیڈے کو لوگ بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں، کیونکہ ایک بلاک بسٹر ڈرامہ چونکہ نشر ہونا شروع ہوتا ہے فرائیڈے کو۔ خیر، اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب احباب دیکھنے والے ہیں۔ یہاں پر مریم بیچاری غازی یوسف کے ظلم برداشت نہیں کر پاتی، اور دوسری طرف اپنی دوسری بیٹی کی جدائی برداشت نہیں کر پاتی اور اس دنیا سے ہی چلی جاتی ہے۔ ایلف جو اپنی ماں کی علاج کے لیے ڈاکٹروں سے اپوائنٹمنٹیں لیتی ہے کہ اس کی ماں کا علاج ہو جائے، کیونکہ اس کی ماں کو ہارٹ کا مسئلہ ہوتا ہے اور اس کی آرٹری جو ہارٹ کے آرٹریز ہوتی ہیں وہ شرنک ہو چکے ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر اسے بتا بھی چکے ہیں کہ ہمیں اس کا علاج کے لیے صرف اور صرف ایک ہی حل ڈھونڈ سکتے ہیں، اور وہ ہے کہ آپ نے کسی ڈونر کو ڈھونڈنا ہوگا، کسی ایسے پیشنٹ کو ڈھونڈنا ہوگا جو اپنا دل دینا چاہتا ہو، تبھی ہم اس کا علاج کر سکتے ہیں، ادروائز اس کا علاج ناممکن ہے، کیونکہ اس کا دل بالکل ختم ہو چکا ہے۔ تو کوئی ڈونر ملے گا ہی تو ہم اس کا علاج کریں گے، آپریشن کریں گے اور اس کو ہارٹ ڈونیٹ کریں گے، اور پھر یہ اس طرح سے اپنی زندگی بسر کرنا شروع کرے گی۔ لیکن وہ اس حد تک پہنچ نہیں گئی، لیکن بیچاری یہاں پر سیحان کے والد کی ظلم کا شکار بنی، کیونکہ یہاں پر سیحان کے والد کو جب مریم یہ اپنا ہوٹل نہیں دینا چاہتی تو سیحان کے والد غازی یوسف جو نا اپنوں بندوں کو یہاں اس ہوٹل میں بھیج دیتے ہیں، اور یہاں پر بہت ہی زیادہ توڑ پھوڑ کر دیتے ہیں اور مریم کو ڈراتے ہیں تاکہ وہ خود ہی اس چیز کے لیے راضی ہو جائے اور یہ کہہ دے کہ میں یہ ہوٹل دینے کو تیار ہوں۔ لیکن اسی دوران سیحان پہنچ جاتا ہے۔ سیحان کو بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ یہ میرے بابا کے لوگ یہاں پر مریم کے ہوٹل میں اتنا توڑ پھوڑ کیسے کر سکتے ہیں۔ اسے اندازہ نہیں تھا، فوراً سے یہاں پر اپنے والد کے لوگوں کو روک لیتے ہیں اور اپنے بابا کو کال کرتے ہیں کہ بابا صاحب، آپ کو فوراً ہی اپنے بندوں کو اپنے پاس بلانا ہوگا اور اس ہوٹل کو بھولنا ہوگا۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ نے یہ ہوٹل مریم سے لے لیا، آپ نے مجھے بیچ دیا، مجھے گفٹ کر دیا، اب یہ ہوٹل میرا ہے اور اس کا مالک میں ہوں، آپ یوں سمجھ لیں۔ اب یہاں پر اس کا والد کہتا ہے کہ نہیں، آپ یہ کیا کہہ رہے ہو، یہ میرا پروجیکٹ ہے، اس میں میرا بہت ہی زیادہ خرچ ہونے والا ہے، اور اگر لوگوں کو پتہ چلا کہ میں ایک عورت سے یہ ہوٹل نہ لے سکا تو لوگ کیا سوچیں گے کہ غازی یوسف ایک عورت سے ہوٹل نہ لے سکا تو میری ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی۔ یہاں پر سیحان کہتا ہے کہ بابا، آپ کوئی بھی بہانہ بنا لے، لوگوں کو کچھ بھی کہہ لے، لیکن اس ہوٹل کے بعد آپ اسے کچھ نہیں کریں گے۔ خیر، اس کے بعد آگے آپ دیکھیں گے زکریا اپنے بندوں کو لے کر چلا جاتا ہے۔ وہاں جانے کے بعد زکریا جب غازی یوسف کے پاس جاتا ہے تو غازی یوسف زکریا سے کہتا ہے کہ زکریا، تم اب تک یہ کیوں نہ معلوم کر سکے کہ یہاں پر سیحان کا اس عورت کے ساتھ کوئی لنک ہے، کوئی چیز ہے؟ تو یہاں پر زکریا بتاتے ہیں کہ سائیں، مجھے تو بس یہ اندازہ تھا کہ سیحان بابا وہاں جا کر کے کافی پیا کرتے تھے، لیکن اس چیز کا کبھی اندازہ نہیں ہوا کہ وہ اس ہوٹل کے مالک عورت کے ساتھ بھی اس کو کوئی تعلقات ہے۔ لیکن یہاں پر غازی یوسف کہتا ہے کہ تمہیں پتہ ہونا چاہیے تھا، میں نے کتنی بار کہا ہے کہ اس کے ساتھ سائے کی طرح رہو، اس کے پل پل حرکتوں پہ نظر رکھو۔ یہ تم کیسے نہ جان سکے کہ اس کے اور مریم کے درمیان کوئی ریلیشن شپ ہے؟ اب یہاں پر اتنے میں یہاں پر سیحان آ جاتے ہیں۔ سیحان کو یہاں پر غازی یوسف کہتا ہے کہ تم کیا کرتے پھر رہے ہو، تمہاری وجہ سے میری ریپوٹیشن، میری عزت داؤ پر لگی ہے، آخر تم اس ہوٹل میں کر کیا رہے ہو؟ وہ اگر میں نہ لے سکا تو میری عزت، میری ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی۔ سیحان کہتا ہے کہ بابا، آپ اس ہوٹل کو بھول جائے، کیونکہ وہ ہوٹل آپ نے مجھے گفٹ کر لیا، آپ یوں ہی سمجھ لیں اور لوگوں کو بھی یہی بہانہ بنا کے بتا دے۔ السلام علیکم دوستوں، آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل ہمراہی کا،
جو کہ آج نشر ہونے والا ہے اور کل اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ بھی نشر ہوگی، کیونکہ یہاں پر آج فرائیڈے ہیں اور ہمراہی دیکھنے والوں کو بہت ہی زیادہ ایکسائٹڈ ڈے اسے کہا جاتا ہے، اور لوگ اس دن کو بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں کیونکہ اس دن ہمراہی کا نیکسٹ ایپیسوڈ نشر ہوتا ہے رات کے 8 بجے سے لے کر 9 بجے تک، اور پھر 9 بجے کے بعد اسے یوٹیوب پر اپلوڈ کر دیا جاتا ہے۔ تو اسی وجہ سے اکثر دیکھا جاتا ہے کہ فرائیڈے کو لوگ بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں کیونکہ ایک بلاک بسٹر ڈرامہ چونکہ نشر ہونا شروع ہوتا ہے فرائیڈے کو۔ خیر، اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب احباب دیکھنے والے ہیں۔ یہاں پر مریم بیچاری غازی یوسف کے ظلم برداشت نہیں کر پاتی اور دوسری طرف اپنی دوسری بیٹی کی جدائی برداشت نہیں کر پاتی اور اس دنیا سے ہی چلی جاتی ہے۔ ایلف جو اپنی ماں کی علاج کے لیے ڈاکٹروں سے اپوائنٹمنٹیں لیتی ہے کہ اس کی ماں کا علاج ہو جائے، کیونکہ اس کی ماں کو ہارٹ کا مسئلہ ہوتا ہے اور اس کی آرٹری جو ہارٹ کے آرٹریز ہوتی ہیں وہ شرنک ہو چکے ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر اسے بتا بھی چکے ہیں کہ ہمیں اس کا علاج کے لیے صرف اور صرف ایک ہی حل ڈھونڈ سکتے ہیں، اور وہ ہے کہ آپ نے کسی ڈونر کو ڈھونڈنا ہوگا، کسی ایسے پیشنٹ کو ڈھونڈنا ہوگا جو اپنا دل دینا چاہتا ہو، تبھی ہم اس کا علاج کر سکتے ہیں، ادروائز اس کا علاج ناممکن ہے، کیونکہ اس کا دل بالکل ختم ہو چکا ہے۔ تو کوئی ڈونر ملے گا ہی تو ہم اس کا علاج کریں گے، آپریشن کریں گے اور اس کو ہارٹ ڈونیٹ کریں گے، اور پھر یہ اس طرح سے اپنی زندگی بسر کرنا شروع کرے گی۔ لیکن وہ اس حد تک پہنچ نہیں گئی، لیکن بیچاری یہاں پر سیحان کے والد کی ظلم کا شکار بنی، کیونکہ یہاں پر سیحان کے والد کو جب مریم یہ اپنا ہوٹل نہیں دینا چاہتی تو سیحان کے والد غازی یوسف جو نا اپنے بندوں کو یہاں اس ہوٹل میں بھیج دیتے ہیں اور یہاں پر بہت ہی زیادہ توڑ پھوڑ کر دیتے ہیں اور مریم کو ڈراتے ہیں تاکہ وہ خود ہی اس چیز کے لیے راضی ہو جائے اور یہ کہہ دے کہ میں یہ ہوٹل دینے کو تیار ہوں۔ لیکن اسی دوران سیحان پہنچ جاتا ہے۔ سیحان کو بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ یہ میرے بابا کے لوگ یہاں پر مریم کے ہوٹل میں اتنا توڑ پھوڑ کیسے کر سکتے ہیں۔ اسے اندازہ نہیں تھا، فوراً سے یہاں پر اپنے والد کے لوگوں کو روک لیتے ہیں اور اپنے بابا کو کال کرتے ہیں کہ بابا صاحب آپ کو فوراً ہی اپنے بندوں کو اپنے پاس بلانا ہوگا اور اس ہوٹل کو بھولنا ہوگا۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ نے یہ ہوٹل مریم سے لے لیا، آپ نے مجھے بیچ دیا، مجھے گفٹ کر دیا، اب یہ ہوٹل میرا ہے اور اس کا مالک میں ہوں، آپ یوں سمجھ لیں۔ اب یہاں پر اس کا والد کہتا ہے کہ نہیں، آپ یہ کیا کہہ رہے ہو، یہ میرا پروجیکٹ ہے، اس میں میرا بہت ہی زیادہ خرچ ہونے والا ہے، اور اگر لوگوں کو پتہ چلا کہ میں ایک عورت سے یہ ہوٹل نہ لے سکا تو لوگ کیا سوچیں گے کہ غازی یوسف ایک عورت سے ہوٹل نہ لے سکا تو میری ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی۔ یہاں پر سیحان کہتا ہے کہ بابا آپ کوئی بھی بہانہ بنا لے، لوگوں کو کچھ بھی کہہ لے، لیکن اس ہوٹل کے بعد آپ اسے کچھ نہیں کریں گے۔ خیر، اس کے بعد آگے آپ دیکھیں گے زکریہ اپنے بندوں کو لے کر چلا جاتا ہے۔ وہاں جانے کے بعد زکریہ جب غازی یوسف کے پاس جاتا ہے تو غازی یوسف زکریہ سے کہتا ہے کہ زکریہ تم اب تک یہ کیوں نہ معلوم کر سکے کہ یہاں پر سیحان کا اس عورت کے ساتھ کوئی لنک ہے، کوئی چیز ہے؟ تو یہاں پر زکریہ بتاتے ہیں کہ سائیں مجھے تو بس یہ اندازہ تھا کہ سیحان بابا وہاں جا کر کے کافی پیا کرتے تھے، لیکن اس چیز کا کبھی اندازہ نہیں ہوا کہ وہ اس ہوٹل کے مالک عورت کے ساتھ بھی اس کو کوئی تعلقات ہے۔ لیکن یہاں پر غازی یوسف کہتا ہے کہ تمہیں پتہ ہونا چاہیے تھا، میں نے کتنی بار کہا ہے کہ اس کے ساتھ سائے کی طرح رہو، اس کے پل پل حرکتوں پہ نظر رکھو۔ یہ تم کیسے نہ جان سکے کہ اس کے اور مریم کے درمیان کوئی ریلیشن شپ ہے؟ اب یہاں پر اتنے میں یہاں پر سیحان آ جاتے ہیں۔ سیحان کو یہاں پر غازی یوسف کہتے ہیں کہ تم کیا کرتے پھر رہے ہو، تمہاری وجہ سے میری ریپوٹیشن، میری عزت داؤ پر لگی ہے، آخر تم اس ہوٹل میں کر کیا رہے ہو؟ وہ اگر میں نہ لے سکا تو میری عزت، میری ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی۔ سیحان کہتا ہے کہ بابا
آپ اس ہوٹل کو بھول جائے کیونکہ وہ ہوٹل آپ نے مجھے گفٹ کر لیا. آپ یوں ہی سمجھ لیں اور لوگوں کو بھی یہی بہانہ بنا کے بتا دے. السلام علیکم دوستوں آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ریویو کرنے جا رہے ہیں ڈرامہ سیریل ہمراہی کا، جو کہ آج نشر ہونے والا ہے اور کل اس کی نیکسٹ ایپیسوڈ بھی نشر ہوگی، کیونکہ یہاں پر آج فرائیڈے ہیں اور ہمراہی دیکھنے والوں کو بہت ہی زیادہ ایکسائٹڈ ڈے اسے کہا جاتا ہے، اور لوگ اس دن کو بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں کیونکہ اس دن ہمراہی کا نیکسٹ ایپیسوڈ نشر ہوتا ہے رات کے 8 بجے سے لے کر 9 بجے تک، اور پھر 9 بجے کے بعد اسے یوٹیوب پر اپلوڈ کر دیا جاتا ہے. تو اسی وجہ سے اکثر دیکھا جاتا ہے کہ فرائیڈے کو لوگ بہت ہی زیادہ خوش ہوتے ہیں کیونکہ ایک بلاک بسٹر ڈرامہ چونکہ نشر ہونا شروع ہوتا ہے فرائیڈے کو. خیر، اس ڈرامے کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ سب احباب دیکھنے والے ہیں. یہاں پر مریم بیچاری غازی یوسف کے ظلم برداشت نہیں کر پاتی اور دوسری طرف اپنی دوسری بیٹی کی جدائی برداشت نہیں کر پاتی اور اس دنیا سے ہی چلی جاتی ہے. الف جو اپنی ماں کی علاج کے لیے ڈاکٹروں سے اپوائنٹمنٹیں لیتی ہے کہ اس کی ماں کا علاج ہو جائے، کیونکہ اس کی ماں کو ہارٹ کا مسئلہ ہوتا ہے اور اس کی آرٹری جو ہارٹ کے آرٹریز ہوتی ہیں وہ شرنک ہو چکے ہوتے ہیں. ڈاکٹر اسے بتا بھی چکے ہیں کہ ہمیں اس کا علاج کے لیے صرف اور صرف ایک ہی حل ڈھونڈ سکتے ہیں، اور وہ ہے کہ آپ نے کسی ڈونر کو ڈھونڈنا ہوگا، کسی ایسے پیشنٹ کو ڈھونڈنا ہوگا جو اپنا دل دینا چاہتا ہو، تبھی ہم اس کا علاج کر سکتے ہیں. ادروائز اس کا علاج ناممکن ہے کیونکہ اس کا دل بالکل ختم ہو چکا ہے. تو کوئی ڈونر ملے گا ہی تو ہم اس کا علاج کریں گے، آپریشن کریں گے اور اس کو ہارٹ ڈونیٹ کریں گے، اور پھر یہ اس طرح سے اپنی زندگی بسر کرنا شروع کرے گی. لیکن وہ اس حد تک پہنچ نہیں گئی، لیکن بیچاری یہاں پر سیحان کے والد کی ظلم کا شکار بنی، کیونکہ یہاں پر سیحان کے والد کو جب مریم یہ اپنا ہوٹل نہیں دینا چاہتی تو سیحان کے والد غازی یوسف جو نا اپنوں بندوں کو یہاں اس ہوٹل میں بھیج دیتے ہیں اور یہاں پر بہت ہی زیادہ توڑ پھوڑ کر دیتے ہیں اور مریم کو ڈراتے ہیں تاکہ وہ خود ہی اس چیز کے لیے راضی ہو جائے اور یہ کہہ دے کہ میں یہ ہوٹل دینے کو تیار ہوں. لیکن اسی دوران سیحان پہنچ جاتا ہے. سیحان کو بہت ہی زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ یہ میرے بابا کے لوگ یہاں پر مریم کے ہوٹل میں اتنا توڑ پھوڑ کیسے کر سکتے ہیں. اسے اندازہ نہیں تھا. فوراً سے یہاں پر اپنے والد کے لوگوں کو روک لیتے ہیں اور اپنے بابا کو کال کرتے ہیں کہ بابا صاحب آپ کو فوراً ہی اپنے بندوں کو اپنے پاس بلانا ہوگا اور اس ہوٹل کو بھولنا ہوگا. آپ یوں سمجھ لیں کہ آپ نے یہ ہوٹل مریم سے لے لیا، آپ نے مجھے بیچ دیا، مجھے گفٹ کر دیا، اب یہ ہوٹل میرا ہے اور اس کا مالک میں ہوں، آپ یوں سمجھ لیں. اب یہاں پر اس کا والد کہتا ہے کہ نہیں، آپ یہ کیا کہہ رہے ہو، یہ میرا پروجیکٹ ہے، اس میں میرا بہت ہی زیادہ خرچ ہونے والا ہے، اور اگر لوگوں کو پتہ چلا کہ میں ایک عورت سے یہ ہوٹل نہ لے سکا تو لوگ کیا سوچیں گے کہ غازی یوسف ایک عورت سے ہوٹل نہ لے سکا تو میری ریپوٹیشن خراب ہو جائے گی. یہاں پر سیحان کہتا ہے کہ بابا آپ کوئی بھی بہانہ بنا لے، لوگوں کو کچھ بھی کہہ لے، لیکن اس ہوٹل کے بعد آپ اسے کچھ نہیں کریں گے. خیر، اس کے بعد آگے آپ دیکھیں گے زکریہ اپنے بندوں کو لے کر چلا جاتا ہے. وہاں جانے کے بعد زکریہ جب غازی یوسف کے پاس جاتا ہے تو غازی یوسف زکریہ سے کہتا ہے کہ زکریہ تم اب تک یہ کیوں نہ معلوم کر سکے کہ یہاں پر سیحان کا اس عورت کے ساتھ کوئی لنک ہے، کوئی چیز ہے. تو یہاں پر زکریہ بتاتے ہیں کہ سائیں مجھے تو بس یہ اندازہ تھا کہ سیحان بابا وہاں جا کر کے کافی پیا کرتے تھے، لیکن اس چیز کا کبھی اندازہ نہیں ہوا کہ وہ اس ہوٹل کے مالک عورت کے ساتھ بھی اس کو کوئی تعلقات ہے. لیکن یہاں پر غازی یوسف کہتا ہے کہ تمہیں پتہ ہونا چاہیے تھا، میں نے کتنی بار کہا ہے کہ اس کے ساتھ سائے کی طرح رہو، اس کے پل پل حرکتوں پہ نظر رکھو. یہ تم کیسے نہ جان سکے کہ اس کے اور مریم کے درمیان کوئی ریلیشن شپ ہے. اب یہاں پر اتنے میں
यहाँ पर सिहान आ जाते हैं। सिहान को यहाँ पर गाजी यूसुफ कहते हैं कि तुम क्या करते फिर रहे हो, तुम्हारी वजह से मेरी रिपूटेशन, मेरी इज़्ज़त दांव पर लगी है। आखिर तुम उस होटल में कर क्या रहे हो? वो अगर मैं न ले सका तो मेरी इज़्ज़त, मेरी रिपूटेशन ख़राब हो जाएगी। सिहान कहता है कि बाबा आप उस होटल को भूल जाए, क्योंकि वो होटल आपने मुझे गिफ्ट कर लिया। आप यूँ ही समझ लें और लोगों को भी यही बहाना बना के बता दे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल हमराही का, जो कि आज नशर होने वाला है और कल इसकी नेक्स्ट एपिसोड भी नशर होगी। क्योंकि यहाँ पर आज फ्राइडे है और हमराही देखने वालों को बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड डे इसे कहा जाता है, और लोग इस दिन को बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि इस दिन हमराही का नेक्स्ट एपिसोड नशर होता है रात के 8 बजे से लेकर 9 बजे तक, और फिर 9 बजे के बाद इसे यूट्यूब पर अपलोड कर दिया जाता है। तो इसी वजह से अक्सर देखा जाता है कि फ्राइडे को लोग बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा चूँकि नशर होना शुरू होता है फ्राइडे को। खैर, इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब अहबाब देखने वाले हैं। यहाँ पर मरियम बेचारी गाजी यूसुफ के जुल्म बर्दाश्त नहीं कर पाती, और दूसरी तरफ अपनी दूसरी बेटी की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर पाती और इस दुनिया से ही चली जाती हैं। एलिफ जो अपनी माँ की इलाज के लिए डॉक्टरों से अपॉइंटमेंटें लेती है कि उसकी माँ का इलाज हो जाए, क्योंकि उसकी माँ को हार्ट का मसला होता है और उसकी आर्टरी, जो हार्ट के आर्टरीज़ होती है, वो श्रिंक हो चुके होते हैं। डॉक्टर उसे बता भी चुके हैं कि हमें इसका इलाज के लिए सिर्फ़ और सिर्फ एक ही हल ढूंढ सकते हैं, और वो है कि आपने किसी डोनर को ढूंढना होगा, किसी ऐसे पेशेंट को ढूंढना होगा जो अपना दिल देना चाहता हो, तभी हम इसका इलाज कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसका इलाज नामुमकिन है। क्योंकि इसका दिल बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, तो कोई डोनर मिलेगा ही तो हम इसका इलाज करेंगे, ऑपरेशन करेंगे और इसको हार्ट डोनेट करेंगे, और फिर ये इस तरह से अपनी ज़िंदगी बसर करना शुरू करेगी। लेकिन वो उस हद तक पहुंच नहीं गई, लेकिन बेचारी यहाँ पर सिहान के वालिद की जुल्म का शिकार बनी। क्योंकि यहाँ पर सिहान के वालिद को जब मरियम ये अपना होटल नहीं देना चाहती, तो सिहान के वालिद गाजी यूसुफ जो ना अपनों बंदों को यहाँ इस होटल में भेज देते हैं, और यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा तोड़ फोड़ कर देते हैं और मरियम को डराते हैं, ताकि वो ख़ुद ही इस चीज़ के लिए राज़ी हो जाए और ये कह दे कि मैं ये होटल देने को तैयार हूँ। लेकिन इसी दौरान सिहान पहुँच जाता है। सिहान को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होता है कि ये मेरे बाबा के लोग यहाँ पर मरियम के होटल में इतना तोड़ फोड़ कैसे कर सकते हैं। उसे अंदाज़ा नहीं था। फ़ौरन से यहाँ पर अपने वालिद के लोगों को रोक लेते हैं और अपने बाबा को कॉल करते हैं कि बाबा साहब, आपको फ़ौरन ही अपने बंदों को अपने पास बुलाना होगा और इस होटल को भूलना होगा। आप यूँ समझ लें कि आपने ये होटल मरियम से ले लिया, आपने मुझे बेच दिया, मुझे गिफ्ट कर दिया, अब ये होटल मेरा है और इसका मालिक मैं हूँ, आप यूँ समझ लें। अब यहाँ पर उसका वालिद कहता है कि नहीं, आप ये क्या कह रहे हो, ये मेरा प्रोजेक्ट है, इसमें मेरा बहुत ही ज़्यादा ख़र्च होने वाला है, और अगर लोगों को पता चला कि मैं एक औरत से ये होटल ना ले सका तो लोग क्या सोचेंगे कि कि गाजी यूसुफ एक औरत से होटल ना ले सका, तो मेरी रिपूटेशन ख़राब हो जाएगी। यहाँ पर सिहान कहता है कि बाबा, आप कोई भी बहाना बना ले, लोगों को कुछ भी कह ले, लेकिन इस होटल के बाद आप इसे कुछ नहीं करेंगे। खैर, इसके बाद आगे आप देखेंगे ज़करिया अपने बंदों को लेकर चला जाता है। वहाँ जाने के बाद ज़करिया जब गाजी यूसुफ के पास जाता है, तो गाजी यूसुफ ज़करिया से कहता है कि ज़करिया, तुम अब तक ये क्यों ना मालूम कर सके कि यहाँ पर सिहान का उस औरत के साथ कोई लिंक है, कोई चीज़ है। तो यहाँ पर ज़करिया बताते हैं कि साईं, मुझे तो बस ये अंदाज़ा था कि सिहान बाबा वहाँ जाकर के कॉफ़ी पिया करते थे, लेकिन इस चीज़ का कभी अंदाज़ा नहीं हुआ
कि वो उस होटल के मालिक औरत के साथ भी उसका कोई ताल्लुकात है, लेकिन यहाँ पर गाजी यूसुफ कहता है कि तुम्हें पता होना चाहिए था। मैंने कितनी बार कहा है कि उसके साथ साए की तरह रहो, उसके पल पल हरकतों पे नज़र रखो। ये तुम कैसे न जान सके कि उसके और मरियम के दरमियान कोई रिलेशनशिप है। अब यहाँ पर इतने में यहाँ पर सिहान आ जाते हैं। सिहान को यहाँ पर गाजी यूसुफ कहते हैं कि तुम क्या करते फिर रहे हो, तुम्हारी वजह से मेरी रिपूटेशन, मेरी इज़्ज़त दांव पर लगी है। आखिर तुम उस होटल में कर क्या रहे हो? वो अगर मैं न ले सका तो मेरी इज़्ज़त, मेरी रिपूटेशन ख़राब हो जाएगी। सिहान कहता है कि बाबा आप उस होटल को भूल जाए, क्योंकि वो होटल आपने मुझे गिफ्ट कर लिया। आप यूँ ही समझ लें और लोगों को भी यही बहाना बना के बता दे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ रिव्यू करने जा रहे हैं ड्रामा सीरियल हमराही का, जो कि आज नशर होने वाला है और कल इसकी नेक्स्ट एपिसोड भी नशर होगी। क्योंकि यहाँ पर आज फ्राइडे है और हमराही देखने वालों को बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड डे इसे कहा जाता है, और लोग इस दिन को बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि इस दिन हमराही का नेक्स्ट एपिसोड नशर होता है रात के 8 बजे से लेकर 9 बजे तक, और फिर 9 बजे के बाद इसे यूट्यूब पर अपलोड कर दिया जाता है। तो इसी वजह से अक्सर देखा जाता है कि फ्राइडे को लोग बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, क्योंकि एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा चूँकि नशर होना शुरू होता है फ्राइडे को। खैर, इस ड्रामे की नेक्स्ट एपिसोड में आप सब अहबाब देखने वाले हैं। यहाँ पर मरियम बेचारी गाजी यूसुफ के जुल्म बर्दाश्त नहीं कर पाती, और दूसरी तरफ अपनी दूसरी बेटी की जुदाई बर्दाश्त नहीं कर पाती और इस दुनिया से ही चली जाती हैं। एलिफ जो अपनी माँ की इलाज के लिए डॉक्टरों से अपॉइंटमेंटें लेती है कि उसकी माँ का इलाज हो जाए, क्योंकि उसकी माँ को हार्ट का मसला होता है और उसकी आर्टरी, जो हार्ट के आर्टरीज़ होती है, वो श्रिंक हो चुके होते हैं। डॉक्टर उसे बता भी चुके हैं कि हमें इसका इलाज